दोस्तों, आज की वीडियो हर घर के लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इकट्ठी गंदम लाकर रख लेते हैं। कुछ लोग बेचने के लिए स्टॉक करते हैं, कुछ लोग अपने इस्तेमाल के लिए स्टॉक करते हैं, कुछ लोग अपनी ज़रूरत के लिए इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग इसलिए इस्तेमाल करते हैं ताकि पूरा साल गंदम का आटा, फ्रेश आटा इस्तेमाल कर सकें। अल्लाह ताला ने गंदम की स्किन यानी उसकी जिल्द जो है वो अल्लाह ताला ने बहुत सख्त बनाई है और कोई भी कीड़ा गंदम को डायरेक्ट नहीं खा सकता। गंदम का जो दाना टूटा होता है, सुसरी पहले उसको खाती है। जब गंदम को नमी मिलती है तो गंदम नरम हो जाती है, फिर सुसरी आसानी से गंदम को खा लेती है। ये सुसरियाँ हैं क्या? इनको बीटल्स भी कहते हैं, इनको वीवल्स भी कहते हैं। लेकिन ये आती कहाँ से हैं, किस वजह से आती हैं, इनका क्या नुकसान है, इनका हल क्या है, गंदम को स्टोर करने का तरीका क्या है, भरोलों में गंदम रखने का सही तरीका क्या है, गंदम की गोलियां रखने का सही तरीका क्या है, इसके बारे में आज इंशाल्लाह बात करेंगे। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों, गौर से सुने। अगर आप गंदम में हाथ डालें और आपके हाथ पर पाउडर लग जाए यानी गंदम का आटा लग जाए तो इसका मतलब ये है कि आप अगर बैठे हुए हैं तो खड़े हो जाएं, और अगर आपके हाथ पर चिपचिपाहट सी महसूस हो यानी अगर आप अंगूठे और उंगली को रगड़ें तो आपको गम और गूंद की तरह चिपचिपाहट महसूस हो तो आप अलर्ट हो जाएं। इसके अलावा गंदम के गोदाम में अगर आपको गंदम के तोड़े पर सुसरी नज़र आए तो इसका मतलब ये है कि आपको बाकायदा तौर पर परेशान हो जाना चाहिए, और इसके लिए आपको फ़ौरी क्या करना चाहिए, आप गौर से सुनते रहें। मैं जैसे बताऊंगा आपने वैसे ही करना है। एक सुसरी 1000 अंडा देती है। इनके अंडे गाम की शक्ल के होते हैं, जैसे गूंद होती है, जैसे लेवी होती है। जब आप फर्स्ट फिंगर और अंगूठे को इस तरह दबाएं या रगड़ें तो गम आपकी उंगलियों के साथ चिपकेगी। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर लाखों की तादाद में अंडे मौजूद हैं। आप हैरान होंगे कि लाखों की तादाद का मतलब क्या है। आप ये वीडियो ज़रा गौर से देखिएगा। आपको जो ब्राउन कलर और सुर्ख कलर की सुसरियाँ नज़र आ रही हैं, इनके साथ लार्वे भी नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, याद रखें, ये सुसरियाँ मुख्तलिफ़ इक़साम की होती हैं। इनमें से जो मादा सुसरियाँ हैं ये अपनी लाइफ में तकरीबन 1000 अंडे देती हैं और एक साल में तकरीबन 5 जनरेशन पैदा करती हैं। यानी हम आसान अल्फाज में यूँ कहेंगे कि अगर एक सुसरी किसी तरीक़ा से गंदम में आ गई है तो उसने 1000 अंडे देने हैं और 5 से 12 दिन में अंडों से लार्वे पैदा हो जाते हैं। ये बाद में दोबारा सुसरी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सुसरी पैदा कैसे होती है, कहाँ से आती है। आपको दोस्तों मालूम है कि गंदम मुख्तलिफ़ मराहिल से होकर हमारे पास पहुँचती है। अगर थोड़ी सी बेहतियाती से एक सुसरी भी गंदम में शामिल हो जाए तो फिर ये बड़ी तेज़ी से अपनी नस्ल आगे बढ़ाती है। ये बाज़ औक़ात उड़कर भी गंदम में शामिल हो जाती है। और आपको ये भी मालूम है कि जुलाई और अगस्त के महीनों में बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं और हवा में नमी की मिक़दार बढ़ जाती है, जिसकी वजह से गंदम में भी नमी की मिक़दार ज़्यादा हो जाती है। इस वजह से भी सुसरियाँ पैदा हो जाती हैं और बाज़ औक़ात किसान भी गंदम का वज़न बढ़ाने के लिए गंदम की नमी को बढ़ा देता है ताकि उसको ज़्यादा मुनाफा मिले। इससे भी गंदम में सुसरी पैदा हो जाती है। इसके अलावा बाज़ लोग गंदम को ऐसी जगह पर रख देते हैं जहां पहले से ये कीड़ा मौजूद होता है और वहां से वो साफ़ गंदम में आ जाता है और ये सिलसिला चलता रहता है और ख़त्म नहीं होता है। इसमें हमारी गफलत और लापरवाही भी शामिल होती है। इसकी तरफ हमने कभी तवज्जो ही नहीं की। अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, ध्यान नहीं देंगे, तवज्जो नहीं करेंगे तो फिर ये सुसरी कभी भी ख़त्म नहीं होगी और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। इसको ख़त्म कैसे करना है? सुसरी जब गंदम पर हमला करती है
تو اس سے 20 سے 24% تک ہماری گندم خراب ہو جاتی ہے۔ سسری سے بچانے کے لیے ہم گندم کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ گولیاں کیسے رکھنی ہیں، آئیے میں آپ کو یہ تمام چیزیں تفصیل سے بتاتا ہوں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے گندم کو 2 سے 3 دن اچھی طرح دھوپ لگوائیں۔ جب گندم کی نمی موئسچر میٹر سے چیک کریں کہ 10% تک آ گئی ہے۔ اگر آپ کے پاس موئسچر میٹر موجود نہیں ہے تو اس کا اندازہ آپ اس طرح بھی لگا سکتے ہیں کہ جب گندم کا دانہ دانتوں کے درمیان رکھ کر توڑیں تو اس سے کڑک کی آواز آنی چاہیے۔ اگر کڑک کی آواز نہیں آتی تو پھر سمجھ جائیں کہ ابھی گندم میں 12 سے 14% نمی موجود ہے اور گندم کو ابھی مزید دھوپ لگوانے کی ضرورت ہے۔ دھوپ جب لگوائیں تو دن کے ٹائم 10 بجے پھیلا دیں اور شام 4 بجے سے پہلے اکٹھی کر لیں۔ پھر اس کے بعد گندم کو پنکھے کی مدد سے صاف کریں تاکہ گندم میں موجود مٹی کے ذرات، چھان، بورا جو گندم کو نقصان پہنچا ہے، گندم آٹے کی شکل میں تبدیل ہو گئی ہے، تو اس طرح وہ تمام چیزیں گندم سے صاف ہو جائیں اور گندم جو ہے آگے محفوظ کرنے کے لیے بالکل ریڈی ہو۔ اگر آپ اچھے طریقے سے صاف نہیں کرتے ہیں تو اس طرح گندم کو سٹور کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ یہ تمام احتیاطیں نہیں برتتے ہیں تو پھر آپ کی گندم کو دوبارہ کیڑا لگنے کا خطرہ ہے۔ اس طرح گندم دوبارہ ضائع ہو جائے گی۔ پھر آپ گندم کو اچھی طرح چھان لیں تاکہ گندم میں موجود جو مری ہوئی سسری ہے یا کیڑے ہیں یا وہ گندم جو مر چکی ہے، یعنی گندم کے وہ دانے جن میں آٹا ختم ہو چکا ہے یا وہ خالی کیوٹی رہ گئے ہیں، اس کے اندر سے سارا آٹا باہر نکل چکا ہے، ایسے دانوں کو گندم کے ساتھ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ یہ چیزیں بعد میں گندم کو نقصان پہنچاتی ہیں اور اتنی محنت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ گندم صاف کرنے کے بعد آپ گندم محفوظ کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس سے پہلے اس چیز کا اطمینان کر لیں کہ آپ کے گودام یا گھر میں چوہے تو نہیں ہیں۔ اگر آپ کے گودام یا گھر میں چوہے ہیں تو سب سے پہلے چوہوں کو ختم کریں۔ چوہوں کو ختم کرنے کے لیے زنک سلفائڈ کی گولیاں استعمال کریں جس سے چوہے ختم ہو جائیں گے۔ پھر آپ گندم کو توڑوں میں کھلا رکھ دیں، آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر آپ کی گندم 10 من یا 20 من ہے یا 10 یا 20 من سے کم ہے تو بھڑولوں میں ڈالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ توڑوں میں اس کو ڈال دیں اور کھلا رکھیں، انشاءاللہ گندم کو کچھ نہیں ہوگا۔ اور اگر گندم 10 من یا 20 من سے زیادہ ہے، 50 من، 100 من ہے یا 100 من سے زیادہ ہے تو آپ جستی چادر کے بنے ہوئے بھڑولوں میں گندم کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس طرح گندم آپ کی لمبے عرصے تک محفوظ رہے گی۔ گندم کو بھڑولوں میں ڈالنے سے پہلے بھڑولوں میں موجود سسری کا یقین کر لیں کہ وہ ختم ہو چکی ہے یا نہیں۔ آپ نیم کے پتے، دریک کے پتے اور آپ دار چینی، ان تینوں چیزوں کو ململ کے کپڑے میں باندھ کر آپ بھڑولوں میں رکھ دیں۔ ان کی خوشبو سے بھی سسری بھاگ جاتی ہے۔ ان کی خوشبو کی وجہ سے سسری گندم کے قریب نہیں آتی ہے۔ اس کے علاوہ اب ہم آتے ہیں گولیوں کی طرف۔ گولیاں ایلومینیم فاسفیٹ سے بنی ہوتی ہیں۔ یہ گولیاں مارکیٹ سے آسانی کے ساتھ مل جاتی ہیں۔ 2.5 من گندم کے لیے 1 گولی، 25 من گندم کے لیے 10 گولیاں اور 50 من گندم کے لیے 20 گولیاں بھڑولے میں ڈالیے گا۔ گولیاں رکھنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ گولیوں کو کسی کپ، پیالے، گلاس یا کسی بھی کھلے برتن میں رکھیں یا پلیٹ کے اندر رکھ دیں۔ یہ گندم کے اوپر رکھنی ہیں، پھر بھڑولے کو اوپر سے بند کر دیں۔ فاسفین گیس ان کیڑوں کو مارنے کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ فاسفین گیس کو لیک نہ ہونے دیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ گولیاں رکھنے کے بعد آپ بھڑولوں کو ایئر ٹائٹ کر دیں تاکہ فاسفین گیس باہر لیک نہ ہو۔ ایئر ٹائٹ کرنے کے لیے ہم آٹا یا مٹی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آٹا یا مٹی کو پانی سے مکس کر کے تمام سوراخ بند کر دیں۔ جستی چادر کے اوپر والے حصے اور جہاں سے گندم نکالتے ہیں وہاں سے
آٹا یا مٹی سے اچھی طرح لیپ کر دیں۔ اس کے علاوہ آپ سلوشن ٹیپ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس سے بھی آپ اس کو ایئر ٹائٹ کر سکتے ہیں۔ پھر جستی چادر کے بھڑولے کو 15 دن کے بعد کھولیں، 2 دن تک تازہ ہوا لگوائیں تاکہ زہریلی گیس کے تمام اثرات ضائع ہو جائیں، خارج ہو جائیں، باہر نکل جائیں۔ 2 دن کے بعد گندم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر گولیوں کی راکھ احتیاط کے ساتھ آپ اس میں پانی ڈال کر آبادی سے دور جا کر مٹی کے نیچے دفن کر دیں۔ اس طریقے سے آپ گندم کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ راکھ گولیوں کی جو بچ جاتی ہے اس کو ویسے ہی کبھی بھی آبادی کے قریب نہیں پھینکنا چاہیے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو اس سے بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو سے آپ کو ذرا بھی فائدہ پہنچتا ہے تو میرے لیے اور میری فیملی کے لیے دعا کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔